सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा। अब हम आते हैं सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के किस्से की तरफ, लेकिन इससे पहले ये वजाहत कर दें कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वाक़े के साथ चंद दीगर अंबिया अलैहिस्सलाम के वाक़यात भी वाबस्ता हैं। मसलन सैयदना लूत अलैहिस्सलाम का वाक़या, इसलिए ये सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे भी हैं और इनके पैरोकार भी। इसी तरह आपके साहबजादों सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम और सैयदना इसहाक अलैहिस्सलाम के वाक़यात साथ साथ चल रहे हैं। इसकी वजह यह है कि सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 87 साल थी और सैयदना इसहाक अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल थी। जबकि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुल उम्र 175 साल हुई, इसलिए उनके वाक़यात के साथ साथ चलते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनाते हुए इन हज़रात का जिक्र साथ साथ आएगा, तो आए शुरू करते हैं किस्सा इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। सोले अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जद्दुल अंबिया हैं, अजीमुल मर्तबत और अल अज़्म पैगंबर। आपके वालिद का नाम तारुक था, जबकि उसका लक़ब आज़र था। आज़र मदद करने वाले को कहते हैं। ये शख्स अपने कबीले के अफराद की मदद किया करता था, गमखारी किया करता था, इसलिए उसका लक़ब आज़र मशहूर हो गया। कुरान मजीद में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा 73 मुकामात में जिक्र हुआ है और ये 73 मुकामात 25 सूरतों में हैं, और ये बात इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बुलंद मर्तबत होने पर दलालत करती है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। आपकी पैदाइश इराक के मशहूर शहर बाबुल में हुई। ये इराक के शुमाल में वाक़ था और आज भी मौजूद है। बहुत बड़ा शहर है, इस वक्त भी बड़ी आबादी पर मुश्तमिल है। यहाँ बुत परस्ती आम हो चुकी थी। अल्लाह ताला सूरह अनकबूत आयत 25 में फरमाते हैं, इब्राहीम ने कहा कि तुमने जिन बुतों की परस्तिश अल्लाह के सिवा की है, उन्हें तुमने अपने आपस की दुनियावी दोस्ती की बिना पर माबूद ठहरा लिया है। मतलब ये कि वो लोग अल्लाह की इबादत बुतों को अल्लाह का शरीक ठहरा कर करते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से और अपनी कौम से कहा कि ये मूर्तियां जिनके तुम मजावर बनाकर बैठे हो क्या हैं? उन्होंने जवाब दिया कि हमने अपने बाप दादाओं को इन्हीं की इबादत करते पाया है। अल्लाह ताला उनके बारे में फरमाते हैं, ए नबी, अपने इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा सुना दो, जबकि उन्होंने अपने बाप और अपनी कौम से फरमाया, तुम किसकी इबादत करते हो? कहने लगे, बुतों की, हम तो बराबर उनके मुजावर बने बैठे हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब तुम उन्हें पुकारते हो तो क्या वो सुनते भी हैं या तुम्हें नफा और नुकसान पहुंचा सकते हैं? उन्होंने कहा, ये हम कुछ नहीं जानते, हमने तो अपने बाप दादाओं को इसी तरह करते पाया है। मतलब ये कि ये बुत परस्ती उन्हें विरसे में मिली थी। वो जिन माबूदों की इबादत करते थे, न वो उनकी पुकार को सुनते थे, न ही उनके नफा नुकसान पर कादिर थे। इसीलिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन्हें झंझोड़ रहे थे, लेकिन अंधी तकलीद और बशरी अकल के बेकार हो जाने ने उन्हें ये सब सोचने से आरी कर दिया। अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खसूसी रहनुमाई फरमाई थी, जैसा कि सूरह अंबिया आयत नंबर 51 में है, और हमने इब्राहीम को पहले से हिदायत अता फरमा दी थी और हम उसे जानते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कभी एक लम्हे के लिए भी बुतों की पूजा नहीं की थी। आपने अपनी कौम को बुतों की पूजा करते देखा तो उन्हें मलामत की। एक अल्लाह की तरफ दावत दी और इस दावत की इब्तिदा उन्होंने अपने बाप से की। अल्लाह ताला सूरह मरियम में फरमाते हैं, ए नबी, किताब में इब्राहीम का जिक्र कर, बेशक वो सच्चा नबी था जब उसने अपने बाप से कहा, ऐ मेरे बाप, बेशक मुझे वो इल्म अता हुआ है कि तुम्हें हासिल नहीं, इसलिए मेरी इताअत करें, मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊंगा। ऐ मेरे बाप, शैतान की इबादत ना करें, बेशक शैतान अल्लाह का नाफरमान है। इन बुतों की इबादत गोया शैतान की इबादत है, इसलिए आपने इन माबूदों को शैतान से ताबीर किया। फरमाया, ए मेरे बाप, बेशक मुझे खौफ है कि तुम पर अल्लाह का अजाब आए, फिर तुम शैतान के साथी हो जाओ। बाप ने उनकी बात सुनकर कहा, ऐ इब्राहीम, क्या तू मेरे माबूदों से फिरा हुआ है? अलबत्ता अगर तू बाज ना आया तो मैं तुझे संसार कर दूंगा और तू मुझे एक मुद्दत तक दूर हो जा, यानी मुझसे इतना दूर हो जा कि कभी मुझे नजर ना आए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप पर नरमी और मेहरबानी करते हुए उनसे कहा, आप पर सलामती हो, मैं अपने रब से आपके लिए बख्शिश तलब करता रहूंगा। लेकिन जब बाद में उन पर वाज़ेह हो गया कि वो तो अल्लाह का दुश्मन है, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम उससे बेताल्लुक हो गए। सूरह तौबा आयत नंबर 114 में अल्लाह फरमाता है, और इब्राहीम का अपने वालिद के लिए बख्शिश तलब करना एक वादे की वजह से था जो वो उससे कर चुके थे, लेकिन जब उन्हें मालूम हो गया कि वो अल्लाह का दुश्मन है तो वो उससे बेजार हो गए। बेशक इब्राहीम बड़े नर्म और तहम्मुल वाले थे। किसी ईमानदार के लिए जायज़ नहीं कि वो किसी काफिर के लिए दुआए मगफिरत करे,
بلکہ مومن پر حرام ہے کہ وہ کسی کافر یا عیسائی وغیرہ کے لیے مغفرت طلب کرے یا اس سے یہ کہے کہ اللہ تجھ پر رحم کرے۔ ابراہیم علیہ السلام کے والد نے انہیں دھمکی دی تھی کہ اگر تم اس دعوت سے باز نہ آئے تو میں تمہیں سنگسار کر دوں گا۔ اس کے جواب میں ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کے ساتھ انتہائی شفقت سے پیش آئے اور اسے کہنے لگے کہ میں آپ کے لیے اپنے رب سے استغفار کرتا رہوں گا، اس لیے کہ آپ اپنے والد پر بے حد مہربان تھے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ بھی ابراہیم علیہ السلام پر بے حد مہربان تھے اور آپ کا لقب خلیل اللہ رکھ دیا۔ محبت کا وہ انتہائی درجہ ہے جس کے ساتھ دل محبت سے بھر جاتا ہے، یعنی وہ بہت سے لوگوں سے بڑھ کر اللہ کو بہت محبوب تھے۔ والد کے سخت جواب کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے ان سے علیحدگی اختیار کی اور انہیں مخاطب کر کے فرمایا، میں تمہیں چھوڑتا ہوں اور جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو ان کو بھی چھوڑتا ہوں۔ میں اپنے رب کو پکاروں گا، مجھے امید ہے میں اپنے رب کو پکار کر محروم نہیں رہوں گا۔ آپ اللہ کے پیارے اور پسندیدہ نبی تھے۔ جب آپ نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی اس وقت آپ نوجوان تھے، آپ کی عمر 16 سال تھی۔ ساتھ میں آپ اس بات پر غور و فکر بھی کرتے کہ آخر یہ لوگ بتوں کی پوجا کیوں کرتے ہیں۔ آپ کا دل ان کے شرک سے بہت کڑتا۔ آخر آپ نے پختہ ارادہ کر لیا کہ اس شر و فساد کی جڑ کو کاٹ کر رہیں گے، یعنی بتوں کو توڑ کر رہیں گے۔ آپ اپنی قوم کو بتوں کو توڑ دینے کی دھمکی دیتے رہے۔ اس دھمکی کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء آیت نمبر 57 میں کیا ہے، اور اللہ کی قسم میں تمہارے بتوں کا علاج کروں گا جب تم پیٹھ پھیر کر جا چکے ہوگے۔ یہ بات ابراہیم علیہ السلام نے پوشیدہ نہیں اعلانیہ کہی تھی۔ آخر انتظار کا وقت ختم ہوا، عید کا دن آن پہنچا۔ عید کا دن وہ لوگ صبح سویرے گھر سے نکلنے سے پہلے کھانا پکا کر اپنے معبودوں کے سامنے رکھتے تھے، پھر شہر سے باہر ایک میدان میں جمع ہوتے، وہاں کھیلتے کودتے اور خوشیاں مناتے، اطمینان سے چلتے پھرتے اور کھانا کھاتے۔ شام کو گھروں کی طرف آتے، صبح بتوں کے پاس جو کھانا رکھ دیتے اس کو اٹھاتے اور تبرک سمجھ کر کھا جاتے۔ اپنے معمول کے مطابق انہوں نے عید کی تیاری کر لی، لیکن ابراہیم علیہ السلام تیار نہ ہوئے، اس لیے کہ وہ تو ان کے ساتھ جانے کا ارادہ ہی نہیں رکھتے تھے۔ وہ لوگ جانے سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ آپ ہمارے ساتھ نہیں جائیں گے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے آسمان کی طرف نگاہ کی اور فرمایا، میں بیمار ہوں۔ یہ تمام واقعہ سورہ انبیاء آیت نمبر 51 تا 58 میں بیان ہوا ہے۔ یقیناً ہم نے ابراہیم کو پہلے سے ہدایت فرما دی تھی اور ہم اسے جانتے تھے، جبکہ اس نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کہا کہ یہ مورتیاں جن کے تم مجاور بن کر بیٹھے ہو کیا ہیں؟ سب نے کہا ہم نے اپنے باپ داداؤں کو انہی کی عبادت کرتے پایا ہے۔ آپ نے فرمایا پھر تو تم اور تمہارے باپ دادا سبھی یقیناً کھلی گمراہی میں مبتلا رہے۔ کہنے لگے یا آپ سب کچھ ہمارے پاس حق لائے ہیں یا یوں ہی مذاق کر رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں نہیں، در حقیقت تم سب کا پروردگار وہ ہے جو آسمان اور زمین کا مالک ہے، جس نے انہیں پیدا کیا ہے۔ میں تو ایسی بات کا گواہ اور قائل ہوں، اور اللہ کی قسم میں تمہارے ان معبودوں کا علاج تمہاری غیر موجودگی میں کروں گا۔ پس اس نے ان سب کے ٹکڑے کر دیے، البتہ صرف بڑے بت کو چھوڑ دیا۔ یہ اس لیے کیا کہ سب اس کی طرف لوٹیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کے ساتھ عیدگاہ جانے سے انکار کیا اور عذر پیش کیا کہ وہ بیمار ہیں۔ وہ لوگ آپ کو چھوڑ کر چلے گئے۔ بعد میں ابراہیم علیہ السلام ان کے پاس گئے، دیکھ کے ان کے سامنے کھانا پڑا ہے، چونکہ سب لوگ کھانا لائے تھے، اس لیے یہ کھانا بہت زیادہ تھا، لیکن ان جھوٹے معبودوں نے اسے کھانا تو درکنار چھوا تک نہ تھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے انہیں مخاطب کر کے کہا، یہ اتنا کھانا تمہارے سامنے پڑا ہے، تم اس کو کھاتے کیوں نہیں؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ بات تک نہیں کرتے۔ پھر پوری قوت سے دائیں ہاتھ سے کلہاڑا مار کر ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، لیکن بڑے بت کو چھوڑ دیا تاکہ سب اسی کی طرف رجوع کریں۔ تمام چھوٹے بتوں کو توڑ کر کلہاڑا اس بڑے بت کے کندھے پر رکھ دیا۔ مشرکین میلے سے لوٹے تو دیکھا ان کے سارے معبود اونھے منہ ٹوٹے پھوٹے پڑے ہیں، ان کے تمام معبودوں کو توڑ دیا گیا تھا۔ وہ حیران رہ گئے کہ کیسے ہو گیا، یہ کس نے کیا؟ کہنے لگے کہ یہ کام کس ظالم کا ہے، اس نے ہمارے معبودوں کی توہین کی ہے۔ اس وقت ان لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کا وہ کلام سنا تھا، انہیں ان کا خیال آ گیا۔ وہ کہنے لگے، وہ نوجوان جس کا نام ابراہیم ہے، اسے ہم نے اپنے بتوں کی مذمت کرتے سنا ہے۔ اللہ کی قدرت کہ ابراہیم علیہ السلام کا جو مقصد تھا وہ خود بخود پورا ہو رہا تھا۔ قوم کے لوگ مشورہ کر رہے تھے کہ سب کو جمع کرو اور اسے بلاؤ، پھر اسے سزا دو۔ چنانچہ تمام اہل باطل چھوٹے بڑے سب جمع ہو گئے، کارروائی شروع ہو گئی۔ کہنے لگے، اے ابراہیم، ہمارے معبودوں کے ساتھ لغو حرکت تم نے کی ہے۔ ابراہیم نے جواب دیا، یہ کام تو اس بڑے بت کا ہے، مجھ سے کیوں پوچھتے ہو؟ تم اپنے معبودوں سے کیوں نہیں پوچھتے کہ ان کے ٹکڑے کس نے اڑائے؟
ابراہیم علیہ السلام کا جواب سن کر وہ سب سوچ میں پڑ گئے، پھر کہنے لگے ہم نے بڑی غلطی کی، اپنے معبودوں کے پاس کسی کو حفاظت کے لیے نہیں چھوڑا۔ کس قدر واضح بات محسوس کر کے بھی وہ ظالم لوگ ایمان نہ لائے، بلکہ شیطان نے ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالا اور انہوں نے غور و فکر کر کے کہا اے ابراہیم کیا تمہیں علم نہیں؟ یہ تو بے زبان ہیں، بول نہیں سکتے۔ اب ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تب پھر تم اللہ کے سوا اس چیز کی عبادت کرتے ہو جو تمہیں کچھ بھی نفع نہ دے سکے اور نہ نقصان پہنچا سکے۔ تعجب ہے تم پر اور ان پر بھی جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، کیا تم میں بالکل عقل نہیں؟ اس طرح ابراہیم علیہ السلام نے ان پر حقیقت خوب اچھی طرح واضح کر دی اور ان سے فرمایا تم ان کی پوجا کرتے ہو جن کو تم خود تراشتے ہو، یعنی ان کا حال تو یہ ہے کہ تم نے خود ان کو اپنے ہاتھوں سے تراشا اور ان کی عبادت کرنے لگے، جبکہ تمہیں اور تمہاری بنائی ہوئی چیزوں کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے ایک کلہاڑے کی مدد سے ان سب باتوں کو تہس نہس کر دیا تھا۔ یہ اس بات کی واضح دلیل تھی کہ یہ بالکل بے بس ہیں، لیکن اس واضح نشانی کے باوجود بھی وہ اپنے کفر ہی پر ڈٹے رہے اور لگے ابراہیم علیہ السلام کو دھمکیاں دینے۔